अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528186 पर रब्ता कर सकते हैं। मोअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल दुश्मन के मुतालिक है। कोई ऐसा दुश्मन है जो जान का दुश्मन है या माल का दुश्मन है या इज़्ज़त का दुश्मन है, किसी भी किस्म की दुश्मनी है, उससे अपने आप को महफूज रखने के लिए इस अमल को आप कर सकते हैं। दुश्मन की ज़ुबान को ताला लग जाएगा इंशाअल्लाह, आपके ख़िलाफ़ कोई बात नहीं कर सकेगा। ये दुश्मन सास भी हो सकती है जो हर वक्त शोहर को भड़काती रहती है, आपके शोहर को तरह तरह की बातें बताती है, बेटे को समझा रही होती है इससे इतना फ्री नहीं होना, इसको इतना सर पे नहीं चढ़ाना, तो मुख्तलिफ गीबतें होती रहती हैं। तो ये बदज़ुबानी, चुगलखोरी, गीबत, ये ऐसे गुनाह हैं जिसकी वजह से घर तबाह हो जाता है। मैं अक्सर बच्चियों को ये कहता हूँ जिनके घरों में मसाइल हैं, शोहर की वजह से मसला है, सास की वजह से मसला है, तो ये शोहर की या सास की कंडीशन कभी भी अपने पीछे मैके में ना बताएं कि वो मेरे साथ ऐसे करते हैं, वो ऐसा है ऐसा है। आप तंग हैं, बिल्कुल रह नहीं सकते तो अलग हो जाएं। लेकिन अगर आप सहेलियों को बताएंगी, दोस्तों को बताएंगी, अजीज़ो अकारम में जो आपकी करीबी औरतें हैं उनको बताएंगी ये तो ऐसा है ऐसा है। घर के जो बड़े हैं, जो मुनसिफ हैं, वाकई मुनसिफ हों, फैसला कर सकते हों, आप उनसे कंडीशन बता सकते हैं कि मेरा ये मसला है, मैं क्या करूं, हालात ऐसे हैं। लेकिन आम तौर पे शोहर की बात हो, ओ जी मेरा शोहर तो बस हो मेरी तो जान ही खा रखी है, ख्याल ही नहीं रखता, मुझे तो जूते की नोक पे रखा हुआ है, कभी कोई ज़रूरत पूरी नहीं की, हर वक्त माँ के पास बैठा रहता है, माँ की बातों में आकर मुझे ज़रा इज़्ज़त नहीं देता, माँ की बातों में आकर मेरे पास तक नहीं आता, इतनी इतनी बातें करती हैं। बंदा हैरान रह जाता है कि ये शोहर था या कोई जालिम जो इसके ऊपर मुसल्लत हो गया हुआ है। तो वजह क्या है, ये मोहब्बत नफ़रत में तब्दील क्यों हुई? ये सिर्फ़ इन बातों की वजह से। जिन औरतों ने भी अपने शोहर की, अब हर बंदा को वली अल्लाह थोड़ी है, को फरिश्ता थोड़ी उतरा हुआ है, हर बंदे के अंदर कोई ना कोई खामी और बुराई मौजूद है। तो मर्दों के अंदर खामियां हैं, औरतों के अंदर भी खामियां हैं। अब अपने शोहर की खामियां गिनवा रही, ये कर रहा है, ये कर रहा है। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस गीबत, ये भी गीबत है, शोहर की गीबत, ये सबसे नुकसानदेह, बहुत नुकसानदेह। ये सास और बेटा आपस में गीबत कर रहे होते हैं तो नफरत बढ़ती है और कोई बात नहीं होती। कि गीबत ऐसा गुनाह है कि अगर बंदा बंद कमरे में भी करेगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसकी गीबत की जा रही है उसके दिल में बंदे की नफरत पैदा कर देंगे। मैं तो समझा समझा के थक गया हूँ कि शोहर की गीबत ना किया करो, बहुत ज़्यादा मसला है, मुनसिफ रखो, एक उस तरफ से आए एक इस तरफ से आए जो अल्लाह ने हुक्म दिए कुरान। लेकिन अगर छोटे मोटे मसाइल बन रहे हैं तो हर एक के पास न जाकर रहो। माँ को बता रही है, बहन को बता रही है, भाई को बता रही, सहेलियों को बता रही, रिश्तेदारों को बता, बात चलते चलते कभी ना कभी कान में पहुँच जाती है और फिर ऐसी नफ़रतें पैदा होती हैं, घर तबाह हो जाते हैं। वजह ये खुद बन रही होती है और कह रही होती है जी मेरा शोहर तो मुझसे प्यार करता ही नहीं, मुझसे बड़ी नफ़रत करता है, मेरे पास तक नहीं आता, मेरा ख्याल नहीं रखता, ख़र्चा नहीं देता। तो औरतों की भी बाज़ औक़ात गलती होती है और बेसिक गलती वो गीबत है, जिनका आज तक किसी ने आपको बताया तक नहीं होगा। बेसिक गलती का वो गीबत है, छोटी मोटी बात हर घर में होती है, इसको बर्दाश्त कर देना। और अगर किसी का शोहर वाकई गलत है, मैं नहीं कहता सारे मर्द एक जैसे हैं, अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, तो उसका तरीका क्या है? उसका तरीका लोगों को बताना नहीं है, दूसरों को बताना नहीं है। आप मुझे एक बात बताएं, जो भी मसला सुने जिनको वाकई शोहर से मसला है, इन्होंने आज तक माँ को बताया, बहन को बताया, बेटी को बताया, भाई को बताया और रिश्तेदारों को, सहेलियों को बताया,
ان سب کو بتانے سے اگر کسی ایک کا بھی آپ میں سے مسئلہ حل ہوا ہے تو مجھے کمنٹ ضرور کیجیے گا. کسی کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، بڑھ جاتا ہے، اور وجہ غیبت ہے. اس لیے میرا ہی مشورہ ہے آپ غیبت نہ کریں. شوہر کے متعلق کسی کو نہ بتائیے کیا کر رہا ہے، رب تعالیٰ کو بتائیے. اللہ میرے شوہر میرا خیال نہیں رکھتا، اللہ آپ اس کو اپنی محبت عطا کر دیں، اپنا تعلق دے دیں، یہ میرا خیال رکھیں. اپنا ڈر خوف میرے شوہر کو عطا فرما دیں. اللہ سے 2 نفل پڑھ کے مانگیں. اپنے شوہر کے ہدایت کے لیے اللہ رب العزت سے دعائیں کریں. اب اللہ کو بتائیں. اب اللہ رب العزت وہ ذات ہیں جو آپ کے شوہر کو ہدایت بھی دے سکتے ہیں، اس کے دل میں آپ کی بے پناہ محبت بھی پیدا کر سکتے ہیں. یہی کام غیبت کی وجہ سے نہیں ہو رہا. آپ غیبت نہ کریں، کسی کو نہ بتائیں، اللہ کے سامنے اپنے دکھڑے رہیں، اللہ سے دعا کریں، پھر دیکھیں اللہ رب العزت کا کیسے دنوں میں آپ کے مسئلے کو حل فرمائے. لیکن اللہ رب العزت معاف فرمائے، بعض لوگوں کی کنڈیشن ایسی ہے، بعض بچیاں کسی کو نہیں بتاتی، ایسی بھی ہیں اللہ کی نیک بندی، صبر کرتی ہیں لیکن پھر بھی شوہر کو شرم نہیں آتی، حیا نہیں آتی. تو ایسے لوگوں کے لیے پھر یہ عمل ہے. ساس باز نہیں آ رہی تو اس کے لیے عمل ہے. نندے تنگ کر رہی ہیں ان کے لیے عمل ہے. اور کوئی افسر ہے، کوئی اور حکمران ہے، یا کسی بھی قسم کا آپ کو کسی سے مسئلہ ہے، دشمن سے کسی بھی قسم کا خطرہ ہے، تو اس کو 2 طریقے ہیں، 2 چیزیں ہیں. اس عمل کو کرنے سے وہ باز آ جائے گا. اگر باز نہیں آئے گا تو اللہ رب العزت ذلیل و خوار فرمائیں گے. عمل کی ترتیب کے متعلق میں عرض کر دیتا ہوں. 3 مرتبہ آپ نے اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے درمیان اللہ رب العزت کا اسم مبارک یا منتقم، میم نون تا قاف میم، یا منتقم، آپ نے اس اسم مبارک کو کثرت سے پڑھنا ہے. یا اللہ یا منتقم، یا اللہ یا منتقم، یا اللہ یا منتقم، یا اللہ یا منتقم. اللہ رب العزت سے اللہ کو پکارتے رہیے. ایک دفعہ پڑھیے یا اللہ یا منتقم، میرا یہ مسئلہ حل فرما دیجئے. یا اللہ یا منتقم، میرا یہ مسئلہ حل فرما دیجئے. یا منتقم یا اللہ، یوں بھی مانگ سکتے ہیں، یہ زیادہ آسان ہے. یا منتقم یا اللہ، اے اللہ میرا یہ مسئلہ حل فرما دے. یا منتقم یا اللہ، یا اللہ میرے رشتے میں میری ساس رکاوٹ بن رہی ہے، آپ اس کی زبان بند فرما دیجئے، اس کو ہدایت دے دیجئے، یا کچھ ایسا ہو جائے کہ یہ مجھے تنگ نہ کر سکے. یا منتقم یا اللہ، میرے شوہر کے دل میں میری محبت پیدا فرما دیجئے. یا منتقم یا اللہ، میرے افسر کے دل میں میری محبت، میری عزت پیدا کر دیجئے. یا منتقم یا اللہ، یا اللہ فلاں دشمن سے میری حفاظت فرما دیجئے، میری عزت کی، میری جان کی، میرے مال کی حفاظت فرما دیجئے. اپنی ہر حاجت کو، اپنی ہر ضرورت کو اللہ سے پورا کروانا سیکھیں. خدا را میں بتا تھک گیا ہوں. اپنے ہر مسئلے کے لیے عملوں کے پیچھے کیوں بھاگتے ہیں؟ کیوں اللہ سے تعلق نہیں جوڑتے؟ مجھے ایک بندہ کہنے لگا، کمنٹ کیا کہ جی آپ کہہ رہے ہیں ہر بندہ مسئلہ اللہ رب العزت سے حل کروانا ہے، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن کوئی ذریعہ بھی تو بتائیں. یہ بیت اللہ میں مشرکین کی طرح جن نے بت رکھے ہوئے تھے نا، وہ کہتے تھے ہاں اللہ ہی کرتا ہے ان بتوں کے ذریعے. یہ بت ہمارے درمیان واسطہ ہیں، ہمارے اور اللہ کے درمیان. کرنا اللہ نہیں ہے، لیکن ان بتوں سے ہم نے مانگنا ہے تو اللہ نے کر دینا ہے. یقین ان کا بھی یہی تھا، اللہ نے کرنا ہے، لیکن واسطہ کوئی اور ہو تو ہمارے لگے کوئی نہ کوئی تو واسطہ ہوتا ہے نا. آپ کہہ رہے ہیں جی اللہ سے کرو، اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو. ایسے کیسے مسئلے حل ہو سکتے ہیں؟ بھئی آپ کا تو نہیں ہو سکتا، آپ کا ہونا بھی نہیں ہے. ہاں ان کا ہوگا جن کا اللہ رب العزت پر یقین ہوگا. بھئی اللہ سے مانگو. یہ مشرکین کی طرح انہوں نے ہر بیماری کے لیے بت رکھے ہوئے تھے، بارش کے لیے الگ بت، اور رزق کی کثرت کے لیے الگ بت تھے، مصیبتوں پریشانیوں سے نجات کے لیے الگ بت تھے. تو ہم نے بھی اپنے دل میں بت بسا رکھے ہیں. پیسوں کا بت ہے، دنیا کا بت ہے، کاروبار کا بت ہے، یہ سارے بت، اور عاملین کا بھی ایک بت ہے. اللہ سے تعلق کا تو تصور تک نہیں رہا. مسئلہ حل ہوا، بھاگ جاؤ بھئی اس کے پیچھے، حضرت مسئلہ ہو گیا، حضرت کہتے ہیں آ جاؤ میں تمہیں ٹھیک کر لیتا، لوٹ لیتا ہوں تمہیں. ان کو پتہ ہے یہ آسامی ہاتھ لگی ہوئی ہے، یہ ایسی ساتھ ہے. ایک اور بھی میں آپ کو تلخ حقیقت بتا دوں، عامل حضرات نام وغیرہ پوچھ کے خود عمل کرتے ہیں. 1 مہینہ آپ کو فارغ کر دیا، اگلے مہینے پھر کوئی ایسا بلیک میجک کرتے ہیں
آپ کے گھر پھر لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں جی بھاگ آ جاؤ آپ کے گھر میں، مجھے لگتا ہے مسئلہ ہو گیا. کہتے ہیں حضرت کتنے پہنچے ہوئے ہیں، حضرت کو وہاں بیٹھے ہوئے پتہ چل گیا کہ ہمارے گھر مسئلہ ہے. حضرت نے کیے ہی ہو تو ہوا مسئلہ، تو پھر پتہ نہیں چلنا حضرت کو. اس کی بجائے مسنون اذکار دعاؤں کی پابندی کرتے تو یہ ایسا ہوتا ہی نہ. اور وہ جو حضرت جادو کرتا ہے اس کا اثر گھر کیوں ہوتا ہے کہ گھر میں اعمال تو ہے ہی نہیں. حضرت کو پیسے دے کے سارے اعمال چھوڑے ہوئے ہیں جی بس مسئلے حل ہو جائے، ایسے تھوڑی ہوتے ہیں. تو کبھی خود پہ کبھی حالات پہ رونا آیا، بات نکلی تو ہر بات پہ رونا آیا. میں تو سن کے نہ لوگوں کے مسئلے بس ہو گئی میری، تو بالکل لوگوں کو خیال پرواہ نہیں ہے ہم کر کیا رہے. اللہ رب العزت خیر دے، اس عمل کو کیجئے. اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے دعا کریں، 70 مرتبہ پڑھ لیں، 300 مرتبہ پڑھ لیں، یا تب تک پڑھیں جب تک گریہ تاری نہ ہو جائے، آنکھوں میں آنسو نہ آ جائیں. پھر اللہ سے دعا کیجئے اور دعا کرتے رہیے، بار بار یہ عمل کرتے رہیے. انشاءاللہ اللہ رب العزت نجات عطا فرمائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.